بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم تمام ناظرین کو۔ بھارت اب کشمیر کے بعد آبی دہشت گردی کر رہا ہے۔ پیش کی اطلاع دیے بغیر سپیل ویز کھول دیے گئے۔ دریائے سندھ اور سلطج میں سیلاب کا خدشہ ہے۔ ریڈ الرٹ جاری کر دیا گیا۔ مزید ڈسکس کرنے سے پہلے اور ہر خبر سے باخبر رہنے کے لیے اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارے چینل پاک رائز نیوز کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کا آئیکن بھی دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو اور اپڈیٹس آپ لوگوں کو مل سکیں۔ اس کے علاوہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں اور نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ بارے کی آبی جارحیت سے پاکستان میں سیلاب آنے کا خدشہ پیدا۔ سرکاری سطح پر اطلاع دیے بغیر لداخ ڈیم کے سپیل ویز کھول دیے۔ دریائے سندھ کے اطراف تمام اضلاع کی انتظامیہ کو ریڈ الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق ترجمان NDMA نے کہا ہے کہ بھارت نے سرکاری سطح پر اطلاع دیے بغیر لداخ ڈیم کے 5 میں سے 3 سپیل ویز کھول دیے ہیں۔ یہ پانی خبرنگ کے علاقے دریائے سندھ میں داخل ہوگا۔ گلگت بلتستان مینجمنٹ اور دریائے سندھ کے اطراف تمام اضلاع کی انتظامیہ کو الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ ترجمان کے مطابق دریائے ستلج میں بھی بھارتی پنجاب سے آنے والے ایک بڑے ریلی کی وجہ سے سیلاب کا خدشہ ہے۔ اگلے 12 سے 24 گھنٹے میں یہ پانی گنڈاوالا سنگھ کے مقام سے پاکستان میں داخل ہوگا۔ 1.5 سے 2 لاکھ کیوسک پانی پاکستان میں داخل ہو سکتا ہے۔ قصور کی انتظامیہ کو بھی سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیار رہنے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔